السلام علیکم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہم آپ اپنے فہم قرآن کو میں سرت العال عمران کے آئے نمبر چودہ کا مطالعہ کریں گے آئیے لفظی ترجمہ پڑھتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زینا للناس زینا مزین کر لی گئی ہیں للناس لوگوں کے لیے للناس مزین کر لی گئی لوگوں کے لیے حب شہبات حب من محبت شہبات خواشات نفس حب و شہباد خواہش نفس سے محبت لوگوں کے لیے مزین کر لی گئی ہے خواہشات نفس سے محبت منن شائے ولبنین منن سا اور دونوں سے البنین اور بیٹوں سے ولقناتیر جمع کیے ہوئے خزانوں سے المکن تاراتی جو کہ وہ خزانے جو کہ جمع کیے ہوئے ہیں یعنی مال پہ مال جمع کرتے رہے جو جمع کرتے ہیں بینک بیلنس دیکھتے رہے تو جمع کیے ہوئے خزانوں سے محبت عورتوں سے محبت اپنی اولاد سے بیٹوں سے محبت یہ خواہشات نفس جو ہیں یہ ساری لوگوں کے لیے خوشنما بنا لی گئی ہیں مزین کر لی گئی ہیں منزہ بے و سونے اور چاندی سے المصومت وہ نشان زلا گھوڑوں سے والانعام انعام وہ چوپایوں سے ولحر اور کھیتی سے یعنی یہ وہ چیزیں ہیں جو خواہشات نفس میں شامل ہیں اور جن سے محبت جو ہے وہ لوگوں کے دنوں میں ڈالی گئی ہے ذالک الحیات دنیا لیکن یہ کیا ہے یہ سب کچھ دنیا کی زندگی کا سامان ہے واللہ, اور اللہ, پا... واللہ, ہے؟ واللہ اور اللہ کے پاس اندہو اللہ کے پاس خسن البہترین معاب ٹھکانہ ہے واللہ اندہو خسن المعاب اور اللہ کے پاس بہترین ٹھکانہ ہے اس آیت میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ یہ جو مرغوبات نفس ہے جو نفس کو اپنی طرف راغب کر ہیں چیزیں یعنی اولاد سونے جاننے کے ڈھیر مویشی زرعی زمینیں بینک میلز یہ دنیا اس کے لوگ اسی میں مگن ہے لیکن اصل میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ کیا ہے یہ سب دنیا کی چند روزہ زندگی کے سامان ہے اور انسان کو بتایا گیا ہے کہ حقیقت میں جو بیٹر ٹھکانا ہے وہ تو اللہ کے پاس ہے اس کی بھی فکر کرنی چاہیے تو اس آج میں چار باتیں بتائی گئی ہیں کہ یہ جو مرغوبت نفس ہیں یہی آزمائش ہیں یہی خواہشات ہیں اور عورتیں سونے چاندی کے ڈھیر مویشی کھیتیاں یہ سب دنیا کی زندگی کا عارضی سامان ہے اور ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ اصل ٹھکانہ جو ہے وہ اللہ کے پاس ہے یعنی جو چیز آگے بھیجو گے وہی وہ کام آئے گی آج کا مسلمان ناکام کیوں ہے سوال یہ جی پیدا ہوتا ہے کیونکہ گزشتہ آیت میں ہم نے پڑھا تھا کہ جنگ بدر میں مسلمان بہت کم تعداد میں تھے اور دشمن بہت طاقتور مگر سے وہ اللہ کے نام فرمان تو پھر اللہ نے کس کو فتح فرمائی آپ نے فرمان برداروں کو مسلمانوں کو اور کافروں کو نافرمانوں کو شکست سے فاش ہوئی پتا یہ چلا کہ اصل قوت اللہ کی قوت ہے جس کے ساتھ اللہ کی قوت ہو وہی کامیاب ہے اور عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے آج بھی اگر مسلمان کامیاب ہونا چاہتے ہیں اپنی ناکامی سے بچنا چاہتے ہیں آج کا مسلمان ناکام اس لیے ہے کہ وہ حاشات نفس میں کھو کر رہ گیا ہے اور اللہ کی کو بھول گیا ہے اور اپنے زورے باروں بازو پر بھروسہ کرتا ہے مسلمان اسی طرح عبادت کرنے والے بن جائیں جس طرح صحابہ بدر عبادت کرنے والے تھے اسی طرح اللہ پر بھروسہ رکھنے والے ہوں جس طرح وہ مسلمان تھے تو ایسی ہی کامیابی مل سکتی ہے سوال یہ جی ہے کہ آج کا مسلمان کیوں ناکام ہے کہاں کھو گیا ہے اس آیت میں اس کا جواب ہم پڑھ رہے ہیں مسلمان کو ذلت و بستی کی طرف کھینچ کر لے جانے والی چیزیں کون سی ہیں سب سے اہم بات جو ہمیں اس آیت میں بتائی گئی ہے کہ خواہشات نفس کا ضرورت سے زیادہ احترام یہ چیزیں بذات خود بری نہیں ہیں لیکن ضرورت سے زیادہ احترام ضرورت سے زیادہ ان میں مگر ہونا مسلمان دنیا میں بھیجا ہی اس لیے گیا ہے کہ ان چیزوں سے ضرورت کی حد تک اسفادہ کرے اور اپنے دامن ایمان کو صاف بچا لے جب پیسے کی محبت میں گرفتار ہوتا ہے اس کی زندگی عیش و عشت کا رنگ اختیار کرتی ہے بیوی بچوں کی محبت میں اسمام حلال و حرام کی تمیز چھوڑ دیتا ہے سونے چاندی کا ہی جمع کرتا رہتا ہے مال پہ مال جمع کرتا رہتا ہے صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے مال جمع کرتا رہتا ہے وہ زمینیں خریدی جا رہی ہیں باغات خریدے جا رہے ہیں بلے بنائے جا رہے ہیں ریسٹ ہاؤسز بنائے جا رہے ہیں اپنی زندگی کا مقصد جو ہے وہ مال اولاد ایش و عشت کو لگا دیا گیا ہے تو یہ وہ چیزیں ہیں جو مسلمان کو ذلت و پستی کی طرف لے کے جا رہی ہے ان کا نقصان آخرت میں بھی ہے اور دنیا میں بھی آج کا مسلمان زلی لوگ ہو رہا ہے یہ متاع غرور ہے یہ وہ چیز ہے جو یہ وہ متاع ہے جو انسان کے دل میں غرور پیدا کرتی ہے کامیابی یہ ہے کہ اس غرور سے بندہ بچ جائے اگر انسان آخرت کی جواب دہی کو بھول جائے اور جان لے کہ یہ نعمتی ایک ازمائش ہے یعنی آخرت کی جواب دہی کو بھولنا نہیں چاہیے اور یہ جان لینا چاہیے یہ نعمتیں ایک آزمائش ہے ان کا استعمال یہ اللہ تعالیٰ نے ہماری ضرورت کے لیے چیزیں پیدا کی ہیں اور ان کا استعمال جائز ضرورت کی حد تک ہے تو ایسا آدمی کامیاب ہے دنیا میں بھی آخرت میں بھی اگر وہ سارا وقت ان نعمتوں میں مگن ہو کر اللہ کے حکام کی پیروی کو بھول جائے اللہ کی نافرمانی کرے اللہ کی کامیا فرما برداری نہ کرے نہ نماز نہ اللہ کے احکام کا روزہ اکام نہ روزے اور نہ ہی حلال حرام کی تمیز جب یہ ساری چیزیں مٹ جاتی ہے تو سمجھ دیئے کہ غرور نے اس کے پاؤں پکڑ لیا ہے اور آخری زندگی کی کامیابیاں مشاجمانیاں اس کی نظر سے اوجل ہو گئی ہیں تو یہ ایسا انسان دنیا میں بھی ناکام اور آخرت میں بھی ناکام اگر انسان ان زنوں کو رنگین جنجیروں کو زیب گرو نہ بنائے ان میں گم ہو کر اپنی آخرت کو نہ بھول جائے تو پھر سمجھو کہ وہ کامیاب ہے فتح و ظفر اسی کا حصہ ہے ایسا ہی انسان کامیاب ہے تو کامیابی اور ناکامی کا فیصلہ یہی ہو جاتا ہے کہ اللہ کے اقام کی فرمان برداری کرنے والے کامیاب اور اللہ کے مقابلے میں کھڑے ہونے والے اس کے اقام کی, کی نافرمانی کرنے والے ناکام یہ جو باتیں ہمیں بتائی گئی ہیں مختلف تفاصیر میں تفسیر ابن کثیر میں تفہیم القرآن میں اور ڈاکٹر شاہ صاحب نے بتایا ہے کہ یہ اور دوسری تفاصیر میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ یہ صرف انسان کے اندر کچھ فطری خواہشات رکھ لی گئی ہیں ان کا بیلنس کرنا اصل کام ہے دنیاوی نعمتیں بذاتیں خود بری نہیں ہیں مگر اصل امتحان ان میں مشغولیت کا ہے کہ انسان کس حد تک ان میں مشغولیت کر لیتا ہے ابن کثیر لکھتے ہیں کہ یہ چیزیں انسان کے دل کو آزمائش میں ڈالتی ہیں اور اس آزمائش میں جو کامیاب ہو جائے وہی کامیاب ہے اور وہی کامیابی اصل کامیابی ہے جو کہ اللہ کی رضا اور آخرت کی کامیابی ہے جس کو اللہ کی رضا مل گئی اس کی دنیا بھی بن گئی اور آخرت بھی بن گئی اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی فرمداری ضروری ہے اور جن چیزوں کو اللہ نے ضرورت کے لیے پیدا کیا ہے ان کا ضرورت کی حد تک ہی استعمال ضروری ہے اللہ حسن الم فرمایا گیا کہ حقیقت میں جو بہترین ٹھکانا ہے وہ تو اللہ کے پاس ہے مادی خواہشات سے زیادہ قابل قدر کیا چیزیں ہیں دنیا کی نعمتوں سے زیادہ قابل قدر کیا چیزیں ہیں دنیا کی عارضی زندگی جنتوں میں ہمیشہ رہنے والی اللہ کی رضا مندی اور ہمیشہ رہ کی زندگی وہی لوگ کامیاب ہیں جو متقی ہیں جن کی طبیعتیں ایمان اور بصیرت کی طرف زیادہ مائل ہیں جو اللہ اور اللہ کے دین سے محبت رکھتے ہیں جو دنیا سے بلند و بالا ہو کر رہتے ہیں دلیاں کی دل فریبیاں ان کو اپنی طرف نہیں کھینچتی اور ان کی زندگی دائمی مسلسل پہ خوشیوں کا نام ہے جو اللہ کے فرما بازار ہے وہ دنیا میں بھی کامیاب اور آخرت میں بھی کامیاب جنت ان کا مقام ہے اور جو لوگ آخرت کو بھول کر صرف دنیا کو ہی سب کچھ سمجھ کر رہ جائیں آخرت کی تیاری کو بھول جائیں آخرت میں جا کے جواب دینا بھول جائیں اور جو دل جائے وہ کرتے رہیں وہی ناکام و نامراد ہوگا جہنم کا ایندھن بننے والے ہے عیسائیت سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ دنیا میں چیزوں کو مقصد نہیں بنانا چاہیے ذریعہ سمجھنا چاہیے یہ مقصد نہیں بلکہ ذریعہ ہے اللہ کے قرب حاصل کرنے کا اگر کسی کو اللہ نے مال دیا ہے اولاد دیا ہے تو یہ اللہ کی نعمت ہے اللہ کی امانت ہے اولاد کی اچھی تربیت کرے اولاد کو نیک بنائیں مجلنا نہ تقین ماں ماں کی دعا مانگے مال کو اللہ کی راہ میں حج کریں اور آخرت سے دل کا لگاؤ ہو تو یہ مال کی محبت انسان کو آخرت سے غافل نہ کر دے مال اولاد گھر خاندان جائیداد فضول خرچی لائف سٹائل میں ہر چیز میں جو ہے وہ اعتدال رکھنا چاہیے فضول ہر چیز سے بچنا چاہیے میانہ ربی اور اعتدال والے لوگ ہی کامیاب ہیں آئیے آیت کی روشنی میں ہم جائزہ لیتے ہیں کہ آج ہمیں کیا کرنا ہے نمبر ایک اللہ کی دیوئی نیم تم کو شکر ادا کرے نمبر دو ان نعمتوں کو اس کے جائز طریقے سے استعمال کرے یا اللہ آپ کا شکر ہے مال دیا ہے دنیاوی سے پوری کرنے کے لیے یا اللہ آپ کا شکر ہے اولاد دی ہے یا اللہ آپ نے ان کو جائز طریقے سے حاصل کرے اور جائز رستے میں استعمال کرے اور پھر ان انہی کے ذریعے آخرت کا سرمایہ جو ہے وہ حاصل کرے مال کو اللہ کی راہ میں حرج کرے صدقہ حیرات کرے نیک رستے پہ لگائے اولاد کو نیک بنائے صدقہ کرے نیکی کرے اور اولاد کی تربیت پر خصوصی توجہ دے اپنی خواہشات میں توازن رکھے حضور خریدی سے بچے اعتدال اختیار کرے اور آخرت کی تیاری کو اولین ترجیح بنائیں